नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। पी न्यूज़ और कश्मीर ऑनलाइन हेडलाइंस में आपका इस्तकबाल। मैं हूं बशीर नाज। आइए खबरों की तफसीलात से पहले डालते हैं दिन भर की कुछ अहम हेडलाइंस पर एक नज़र। हदबंदी जम्मू कश्मीर खत्ते को मजीद टुकड़े टुकड़े करने के बड़े मंसूबे का एक हिस्सा है। महबूबा मुफ्ती का मरकजी सरकार पर इल्ज़ाम। 24 फरवरी से गैर मुअय्यना मुद्दत की हड़ताल, जम्मू कश्मीर ट्रांसपोर्ट वेलफेयर एसोसिएशन की सरकार को धमकी। पेट्रोलियम मसनूआत की बढ़ती कीमतों पर मरकजी सरकार का कोई कंट्रोल नहीं, मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमन का बयान। शिपिन में मकामी शहरी और महकमे वाइल्ड लाइफ के मुलाजमीन तंदवे के हमले में शदीद जख्मी, इलाके में तशवीश की लहर। बैरूनी ममालिक मादरी ज़बान में बात करने में फ़ख्र महसूस करते हैं, हमें भी मादरी ज़बान से मोहब्बत करनी चाहिए, वेंकैया नायडू का बयान। उर्दू ज़बान हर सूरत हाल में आगे बढ़ने की ताकत रखती है, डायरेक्टर कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़बान। दी दस्तकारी सनत का कारोबार 5 लाख करोड़ रुपए करने का हदफ मुकर्रर, वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह का बयान। पाक भारत कशीदगी खत्ते में अमन के लिए खतरे का बायस हो सकती है, कश्मीर मसले की सालसी के लिए तैयार, ईरान का बयान। अब खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, जम्मू कश्मीर में गुज़श्ता 30 सालों से जारी खून खराबे को बदकिस्मती से ताबीर करते हुए PDP सदर महबूबा मुफ्ती ने कहा कि बंदूक और जंग से कोई मसला हल नहीं होता। पाकिस्तान के साथ मुज़ाकराती अमल बहाल करने पर जोर देते हुए PDP सदर महबूबा मुफ्ती ने कहा कि जम्मू कश्मीर में तब तक खून खराबा बंद नहीं हो सकता जब तक न हिंद पाक ताल्लुकात बहाल होंगे और कश्मीर के मसले पर बामानी मुज़ाकरात शुरू किए जाएं। इन बातों का इजहार महबूबा मुफ्ती ने बागाती बरजला में मारे गए जुरहामा कुपवारा के पुलिस एहलकार के अहल खाना के साथ ताज़ियत के बाद ज़राए अबलाग की नुमाइंदों के साथ बात करते हुए किया। आपने देखा कि अभी चाइना हमारी ज़मीन के अंदर घुसा है, हमारे 20 से ज़्यादा जवानों को उन्होंने पीट पीट के मार दिया। उसके बावजूद अच्छी बात यह है कि उनके साथ बातचीत हो रही है और दर्जनों बार उनके साथ बात हुई और आज कोई मसले का हल निकल आ रहा है। तो इसी तरह हम समझते हैं कि जम्मू कश्मीर हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच में जंग का अखाड़ा बन गया है। यहाँ दोनों तरफ से लोग मर रहे हैं, हमारे पुलिस के लोग, हमारे आम जो शहरी हैं वो मारे जा रहे हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग मारे जा रहे हैं। तो जंग तो किसी चीज़ का हल नहीं है, ना बंदूक से कोई मसला हल होता है, चाहे वो बंदूक मिलिटेंट की हो, चाहे वो बंदूक सिक्योरिटी फोर्सेस की हो। तो ऐसे में हम समझते हैं कि जैसे पूरी दुनिया में जहाँ भी कोई मसला खड़ा होता है तो वहाँ बातचीत से उस मसले को हल किया जाता है। यहाँ भी जम्मू कश्मीर के अंदर भी और पाकिस्तान के साथ भी बातचीत करने की जरूरत है। समाजी वेबसाइट ट्विटर पर अपने ट्वीट में लिखा कि जम्मू कश्मीर में हदबंदी अमल को ख़त्म करने के लिए मरकज़ जिस तेज़ी से काम में है, इसकी वजह से इस मशक़ के पीछे क्या मकसद है, इसके बारे में शक व शुबहात पैदा होते हैं। महबूबा मुफ्ती ने कहा, जम्मू कश्मीर में हुकूमत हिंद जिस तेज़ी से हदबंदी में मशक़ कर रही है, इस मशक़ के मकसद के बारे में कुदरती और संगीन खदशात पैदा कर रही है। ये BJP के इलाकों, मज़ाहिब और बरादरियों को एक दूसरे के खिलाफ तकसीम करने की बड़ी साजिश का एक हिस्सा है। जम्मू कश्मीर ट्रांसपोर्ट वेलफेयर एसोसिएशन से वाबस्ता सैकड़ों ट्रांसपोर्टर्स ने 24 फरवरी से गैर मुअय्यना मुद्दत की हड़ताल पर जाने की धमकी दी है। एसोसिएशन के चेयरमैन शबीर अहमद मट्टा ने बताया कि जब तक हुकूमत की तरफ से इनके मुतालबात पूरे नहीं किए जाते, वो बुध से गैर मुअय्यना मुद्दत तक हड़ताल पर जाने का फैसला कर चुके हैं। उन्होंने कहा कि पेट्रोलियम मसनूआत की शरह में आए रोज़ इजाफे के पेश नज़र हमने मुसाफिरों के किराए में तरमीम के लिए ट्रांसपोर्ट कमिश्नर के दफ्तर में एक तजवीज़ पेश की है, जिस पर गौर नहीं किया गया। शबीर अहमद ने UT सरकार पर इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा कि हमें हड़ताल पर जाने के लिए UT हुकूमत ने मजबूर किया है। हमको कोई शौक नहीं है हड़ताल करने के लिए। हमने हुकाम से बार बार इस्तदा की। इससे पहले भी हम बटाकर साहब से भी मिले, कमिश्नर सेक्रेटरी से भी मिले, कमिश्नर सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट से मिले, TC ट्रांसपोर्ट से मिले, मगर अभी तक उनका कोई रिजल्ट नहीं आया। हम यही चाहते हैं कि 20-25 रुपये डीजल में जो इन्होंने हाई की, इधर से रेट को बढ़ा दिया जाए।
ہم لوگوں سے معذرت خواہ ہے جو 24 اپریل سے ہڑتال پر ہم جانے والے ہیں. ہم کو کوئی تمنا نہیں ہے، نہ ہی ہم کو شوق ہے، نہ ہم ہڑتال کرنے کے لیے تیار تھے، مگر مجبوراً اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی اور بھی چارہ نہیں ہے. پیٹرولیم مصنوعات کی بڑھتی قیمتوں پر لاچارگی ظاہر کرتے ہوئے مرکزی سرکار نے اس مسئلے کو پریشان کن قرار دیتے ہوئے کہا کہ قیمتوں میں کمی کے علاوہ کوئی بھی جاب لوگوں کو مطمئن نہیں کر سکتا ہے. اس لیے اس سلسلے میں مرکز اور ریاستی حکومت کو بات کرنی چاہیے. مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کو شدید مسئلہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ صارفین کو راحت دلانے کے لیے مرکز اور ریاستی حکومت کو بات کرنی چاہیے. سیتارمن نے کہا کہ صارفین کے لیے ایندھن کی قیمت میں کمی لانے کے لیے مرکز اور ریاستی حکومتوں کو بات کرنی چاہیے. واضح رہے کہ بین الاقوامی بازار میں خام تیل میں نرمی کے باوجود گھریلو سطح پر ایندھن کی قیمتوں میں تیزی کا رخ مسلسل 12ویں دن بھی جاری رہا. کشمیر کے پہاڑی ضلع شوپین کے سکندر نامی علاقے میں اتوار کی صبح تندوے نمودار ہوا جس نے لوگوں پر حملہ کر کے کئی افراد کو زخمی کر دیا. اس دوران جب تندوے کی خبر جب محکمہ وائلڈ لائف کو دی گئی تو فوری طور پر ایک ٹیم تندوے کو پکڑنے کے لیے علاقے میں پہنچ گئی. اس دوران تندوے کو پکڑنے کی کوشش کے دوران تندوے نے متعدد ملازمین پر حملہ کر کے انہیں زخمی کیا، جن میں سے متعدد اہلکار زخمی ہوئے ہیں جن کو فوری طور ہسپتال پہنچایا گیا. بھارت کے نائب صدر ایم وینکیا نائیڈو نے زور دیتے ہوئے کہا کہ تمام ریاستوں میں نظم و نسق اور ابتدائی تعلیم مادری زبان میں ہونی چاہیے. ساتھ ہی عدالتوں میں ہونے والی بحث و فیصلے بھی مادری زبان میں شائع کیے جانے چاہیے. اس سے عوام کو فائدہ حاصل ہوگا. نائب صدر نے مادری زبان کے عالمی دن کے موقع پر منعقدہ ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہر کسی کو اپنی مادری زبان کے تحفظ کے لیے ذمہ داری ادا کرنی ہوگی. زبان صرف اظہار خیال نہیں ہے، اس کے ذریعے ماضی اور ثقافت کے بارے میں سمجھنے میں مدد ملتی ہے. انہوں نے کہا کہ بیرونی ممالک کے افراد اپنی مادری زبان میں اظہار خیال کو فخر کی علامت سمجھتے ہیں. ہمیں بھی اپنی مادری زبان سے محبت کرنی چاہیے. قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر شیخ عقیل احمد نے کہا کہ دنیا کے تقریباً تمام ممالک میں بولی جانے والی اردو زبان میں ایک خاص بات یہ ہے کہ یہ ہر صورتحال میں آگے بڑھنے کی طاقت رکھتی ہے. بھوپال میں اردو تعلیم کے شعبے میں سرگرم انوار العلوم سوسائٹی کے پروگرام میں حصہ لینے آئے ڈاکٹر احمد نے کہا کہ عالمی وبا کورونا وائرس کے بحران میں بھی اردو زبان کے فروغ سے متعلق کام کاج بند نہیں ہوئے. انہوں نے کہا کہ اگر مستقبل میں بھی کوئی بحران پیدا ہوا تو بھی اردو زبان کی ترقی متاثر نہیں ہوگی، کیونکہ یہ اردو زبان کی خصوصیت ہے اور اس کے پاس اتنی طاقت ہے کہ وہ ہر صورتحال میں آگے بڑھنے کی صلاحیت رکھتی ہے. بھارت کے وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے اتوار کے روز کہا کہ حکومت نے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ روزگار فراہم کرنے کے لیے دیہی دستکاری صنعت کاروبار 5 لاکھ کروڑ روپے کرنے کا ہدف مقرر کیا. راجناتھ سنگھ نے جواہر لال نہرو اسٹیڈیم میں 26ویں ہنر ہاٹ کا افتتاح کرنے کے بعد منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس وقت دیہی دستکاری صنعت کا سالانہ کاروبار 80,000 کروڑ روپیہ ہے، جسے اگلے 2-3 برسوں میں بڑھا کر 5 لاکھ کروڑ روپیہ کرنے کا ہدف مقرر ہے. انہوں نے کہا کہ کاریگروں، دستکاروں اور فنکاروں کا ملک کی معیشت میں اہم کردار ہے. انہوں نے کہا کہ دیہی صنعت کو جتنا فروغ ملنا چاہے اتنا نہیں ملا. حکومت ترقی پر یقین رکھتی ہے اور اس کے لیے تمام تر ضروریات کو پورا کرنے والی ہے. پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے ایرانی وزیر خزانہ نے زور دیا ہے کہ کشمیری عوام کی امنگوں اور احساسات کی قدر کی جائے. انہوں نے کہا کہ ہند پاک کے مابین بڑھتی کشیدگی پورے خطے میں امن و عوام کے لیے خطرے کا باعث ہو سکتی ہے اور ایران کشیدگی کے خاتمے کے لیے ثالثی کے لیے تیار ہے. ان باتوں کا اظہار ایرانی وزیر خارجہ محمد جاوید ظریف نے ایک ٹی وی انٹرویو کے دوران کیا. انہوں نے کہا کہ ایران یہ چاہتا ہے کہ دونوں ممالک کشیدگی اور تناؤ کے خاتمے کے لیے مل کر کام کریں تاکہ خطے میں امن قائم ہو سکے اور اس کے لیے ایران بھی ایک تعمیری رول ادا کرنے کے لیے تیار ہے. ناظرین، اس کے ساتھ خبروں کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی.
پی نیوز اور کشمیر آن لائن کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریے گا۔ خوش رہو، آباد رہو اور ہر تکلیف سے محفوظ رہو۔ دیجیے اپنے میزبان بشیر ناز کو اجازت۔ خدا حافظ۔